قرآن مجید کی خرید و فروخ کرنا کیسا ہے؟ کیا قرآن مجید کو پرنٹ کر کے بیچا جا سکتا ہے؟ قرآن مجید کی خرید و فروخ کا کیا حکم ہے؟ محمد فیض لکھنؤ سے. کیوں بھائی اب تک کیا قرآن مجید جو فروخت ہو رہے ہیں وہ ناجائز عمل ہو رہا ہے؟ تو ظاہر ہے پرنٹ کر کے فروخت ہی ہوتا ہے تو جائز عمل ہے, اس میں کون سی ناجائز والی بات ہے؟ محمد فیض صاحب